لیکن میں فرسٹ ٹائم زندگی میں ووٹ دینے جا رہی ہوں اس بار, اور I'm gonna cast to Afaq Ahmed. Afaq Ahmed کو میں ووٹ دوں گی, NA 240. ہی از ریلائبل پرسن ان مائی کنسٹیٹوئنسی. اور سانگ جو مجھے اچھا لگتا ہے وہ ہے لفظ نہیں یہ فقط, اچھا لفظ نہیں یہ فقط مہاجر. واہ واہ زاویہ. لیکن میں فرسٹ ٹائم زندگی میں ووٹ دینے جا رہی ہوں اس بار, اور I'm gonna cast to Afaq Ahmed. Afaq Ahmed کو میں ووٹ دوں گی, NA 240. ہی از ریلائبل پرسن ان مائی کنسٹیٹوئنسی. اور سانگ جو مجھے اچھا لگتا ہے وہ ہے لفظ نہیں یہ فقط, اچھا لفظ نہیں یہ فقط مہاجر. واہ واہ زاویہ. لیکن میں فرسٹ ٹائم زندگی میں ووٹ دینے جا رہی ہوں اس بار, اور I'm gonna cast to Afaq Ahmed. Afaq Ahmed کو میں ووٹ دوں گی, NA 240. ہی از ریلائبل پرسن ان مائی کنسٹیٹوئنسی. اور سانگ جو مجھے اچھا لگتا ہے وہ ہے لفظ نہیں یہ فقط, اچھا لفظ نہیں یہ فقط مہاجر. واہ واہ زاویہ. لیکن میں فرسٹ ٹائم زندگی میں ووٹ دینے جا رہی ہوں اس بار, اور I'm gonna cast to